السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين محترم، یہ دیکھیے روغن زرد، یعنی مطلب ہم لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں، یہ پہ روغن زرد یعنی گائے کا گھی، اس کو کہتے ہیں گائے کا گھی. یہ دیکھیے ڈالا جا رہا ہے اور ماجون شاہی منسک تیار کیا جا رہا ہے. دعا فرمائیں. ٹھیک ہے، ابھی نیکسٹ انشاءاللہ میں بولتا ہوں کیا ہے. جی دیکھیے، ہم نے اس کو ابھی جو ہے بھوننا شروع کر دیا. اس طریقے سے روغن زرد کے اندر اس کو بھونا جائے، تقریباً 15 سے 20 منٹ ہلکے چولہے پہ جو ہے اس کو بھوننا ہے. اور جو ہے میرے ہاتھ میں فون ہے اس لیے میں اس کو اچھے طریقے سے نہیں ملا پا رہا ہوں، تو آپ حضرات سمجھ گئے ہوں گے کس طریقے سے اس کو تیار کرنا ہے. یہ روغن زرد میں یعنی اس کے گھی میں، گائے کے گھی میں اس شاہی ممسک کا جتنا بھی جتنے بھی اجزاء ہیں ان سب کو اچھے طریقے سے بھون لینا. ٹھیک ہے، یہ اس طریقے سے دیکھیے ماشاءاللہ، اس طریقے سے اس کو ملاتے رہنا چاہیے اور ہلکے چولہے پر اس کو جو ہے ملاتے رہنا چاہیے. ٹھیک، جی یہ دیکھیے ماشاءاللہ جو ہے اب جو ہے یہ جب ہم اس میں شہد ملائیں گے، یہ شہد رکھا ہوا ہے، جب اس میں ہم شہد ملائیں گے تو یہ ٹھنڈا ہونا چاہیے. اگر آپ گرم گرم میں ملا دیں گے تو یہ دوا پھوٹ جائے گی، پھر دوا میں جان نہیں رہے گی، مر جائے گی دوا، دوا پھوٹ جاتی ہے جی. تو ان شاء اللہ ابھی ہم شہد ملا رہے ہیں. اب دیکھیے یہ بالکل ماشاء اللہ، دیکھیے شہد، دیکھیے یہ شہد، دیکھیے ماشاء اللہ یہ ہے، دیکھیے شہد، کوئی دھوکہ دہی نہیں، کوئی جو ہے صاف سیدھا معاملہ جی. ٹھیک ہے، میں ان شاء اللہ پھر بتلاتا ہوں آپ کو. یہ اس کے اندر شہد ڈال دیا گیا، دیکھیے ماشاء اللہ. ٹھیک ہے، اس طریقے سے تیار کیا جاتا ہے انشاءاللہ اس کو.